अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे। अच्छा, आज हमारे स्टूडेंट्स का एक मसला है कि जो आवाज़ अगर कोई शख्स ये पहुंचा सकता है मेरी, तो कम से कम सूबाई वज़ीर तालीम साहब जो हैं वो उनकी खिदमत में ये दस्तबस्ता अर्ज़ करना चाहिए कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, और ये PTI को हुकूमत को लाने वाले भी यही स्टूडेंट्स ही हैं। पहले एक छोटा सा वाक़या सुन लें कि एक दिन मैं बाज़ार गया तो वो एक शख्स अपने बेटे को गालियाँ दे रहा था। कोई चीज़ उसने दुकान से ख़रीदी तो बहुत महंगी मिली, और कहने लगा, पुत्र तू ही मुझे मजबूर किया था कि अब्बा इमरान खान को वोट दें। तो ये हमारी नौजवान नस्ल वो है कि जिसने ना सिर्फ खुद वोट दिए, अपने माँ बाप को मजबूर किया है कि PTI को वोट दें। और अब इस हुकूमत में इन बच्चों के साथ जो है वो ज़्यादती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मेरा टॉपिक जो है जिस पर मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, वज़ीर तालीम, वफाकी वज़ीर तालीम या सूबाई वज़ीर तालीम, जिस तक भी ये बात पहुँच जाए कि बच्चे मासूम हमारे होते हैं, 9th से लेकर 2nd ईयर तक ये मसला जो है वो ज़्यादातर पेश आता है कि जब भी पेपर देते हैं बच्चे बड़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, फिर उनकी मार्किंग होती है और मार्किंग वाले भी सुभान अल्लाह जो करते हैं वो भी अक्सर लोगों को पता ही है। शायद वज़ीर तालीम साहब जो हैं वो तजाहल आरफाना का शिकार हों, लेकिन उनको मैं बता देता हूँ कोई एक वो फॉर्म जो है वो जाता है स्कूलों के अंदर, हाँ जी कौन कौन जो है पेपर मार्किंग करना चाहता है, तो वो टीचर्स फिल करते हैं और फिर उनको इजाज़त मिल जाती है और वहाँ पर चले जाते हैं। और कुछ टीचर माशाल्लाह ऐसे भी होते हैं कि फार्म उनका फ़िल किया हुआ होता है, जो 9th 10th को पढ़ा रहे हैं, फ़र्ज़ करें कि 9th के पेपर हुए हैं तो उन्होंने मार्किंग करनी है, लेकिन कुछ मिल मिला के टीचर साहब ख़ुद नहीं पहुँचते, बल्कि किसी छोटे रैंक के टीचर को कोई पैसे दे देते हैं कि चलो 50-50 कर लेंगे, पेपर मार्किंग करते हैं, चलो 25-30 रुपये एक पेपर के मिलने हैं, आप मार्किंग करना, बीच में से मुझे इतने दे देना, बाकी खुद रख लेना। और वहाँ पर कुछ टीचर्स ऐसे भी होते हैं कि जिनका हाथ सेट हुआ हुआ है, उन्होंने ये नहीं देखना कि बच्चे ने लिखा क्या है, इसको नंबर कितने मिलने चाहिए, इसकी सलाहियत कितनी है, उन्होंने बस ये चेक रखा हुआ है कि शॉर्ट क्वेश्चन है ना, हर किसी को 1 नंबर दिया है, ऐसे टिक लगाई जाने एक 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 लिखते जाना। 2 नंबर का वो शॉर्ट क्वेश्चन होता है, हालांकि उसमें से 2 के 2 पूरे भी बच्चे अच्छा लिखते हैं, अक्सर 2 नंबर जो है वो मिल जाते हैं। लेकिन कुछ ने ये तय किया होता है कि मैंने ना आज 10 बंडल ख़त्म करके जाना है, तो इस अंदाज से वो मार्किंग हो रही होती है। और कुछ ऐसे होते हैं कि लॉन्ग क्वेश्चन उसने कहा कि पूरे नंबर तो देने नहीं, कसम खाई होती है कि 8 नंबर का भी सवाल है तो मैंने 5 ही देने, सबको ऐसे वो रगड़ता जाता है, एक ही लाठी के साथ सबको हाँकता चला जाता है। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि रिज़ल्ट आ गया। अब जो मेरे जैसे मीडियोकर से बच्चे होते हैं जो कहते हैं या अल्लाह तेरा शुक्र है चलो पास हो गए, सप्ली नहीं है, लेकिन मसला उनके साथ बनता है जो बेचारे सारा साल मेहनत करते हैं पोजीशन लेने के लिए, या आगे जिनका फील्ड जो है वो मेडिकल होता है, मेडिकल में जाने के लिए जिनको मेरिट की ज़रूरत होती है, उनको परेशानी का सामना होता है कि जब उनके नंबर थोड़े आते हैं और उनको यकीन होता है कि मैंने तो बिल्कुल टू दी पॉइंट अपना पेपर हल किया था, अटैम्प्ट इस तरह से किया था कि 100 में से मेरे जो है वो 90 से ऊपर ही नंबर आने थे, लेकिन उसके जब नंबर 60-70 आते हैं 100 में से, तो वो बेचारा परेशान हो जाता है। और फिर हमारे बोर्ड में ये एक असूल है कि आप एप्लीकेशन दें, आपका जो है ना रीचेकिंग की जाएगी आपके पेपर। और ये भी कह लें कि स्टूडेंट्स के साथ बहुत ही बड़ा मजाक है और फ्रेब है, बल्कि कि कहा यह जाता है कि आपके पेपर की रीचेकिंग होगी, लेकिन रीचेकिंग बिल्कुल नहीं होती, रीकाउंटिंग होती है। वो अल्लाह के बंदो बच्चों के साथ झूठ क्यों बोलते हो, उनको पहले कह दो कि आपकी रीकाउंटिंग हम कर सकते हैं, रीचेकिंग नहीं हो सकती। जितने नंबर किसी शहनशाह ने लिख दिया ना, उसको हम नहीं कम ज़्यादा कर सकते। तो वो जितने नंबर किसी ने लिखे होते हैं, वो बच्चा आता है, जाते हैं अंदर जी, वो आगे 3-4 बैठे होते हैं बड़े साहिबान, तो बच्चा आगे से बेचारा क्या आर्गू करे। अब 9th 10th का बच्चा या 1st ईयर 2nd ईयर का बच्चा, बड़े जो है वो मशाइख़ अज़ाम और उलमा इकराम जो हैं वो आगे सामने उसके बैठे होते हैं, तो बच्चा कहता है कि सर देखें तो सही, ये ठीक है। मैंने खुद अपनी आंखों से रोते हुए बच्चों को देखा है उस कमरे से निकलते हुए। तो बच्चा ये कहता है, वो कहते हैं देखे ये 5 नंबर दिए तो हुए हैं, वो कहता है ये 8 नंबर का क्वेश्चन था, मेरी गलती कोई भी नहीं है, टू दी पॉइंट मैंने बिल्कुल ठीक लिखा है, ये बुक देखें सर, बुक के साथ टैली कर लें। तो वो आगे से कहते हैं बेटा जी हम टैली नहीं कर सकते, हम बुक से नहीं देख सकते, ये जिसने जितने नंबर आपको दे दिए हैं इतने ही हैं, अगर काउंटिंग में कोई मिस्टेक है तो वो हम कर सकते। यार अगर आपका इतना ही इख्तियार है कि काउंटिंग मिस्टेक ही आप ठीक कर सकते, तो पहले कहें कि बेटा ये रीचेकिंग नहीं है, ये रीकाउंटिंग है।
تاکہ بچے کچھ نہ کچھ ذہنی طور پر مطمئن ہو جائیں کہ جی اب جتنے کسی نے ٹھپا لگا دیا ہے، جتنا ہمارا بیڑا گرک کسی نے کر دیا ہے، اب اس میں کچھ بہتری نہیں آ سکتی۔ تو یہ بچے جو ہمارا مستقبل ہیں، ٹھیک ہے، میں کہتا ہوں فیل ہونے والے، سپلیاں لینے والے اور جو میڈیوکر سے بچے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہو جائے نا تو کوئی اتنا خاص فرق نہیں پڑتا، ہونی تو ان کے ساتھ بھی نہیں چاہیے، سب کو برابر رکھنا چاہیے، لیکن خاص طور پر ایسے بچے جنہوں نے میڈیکل میں جانا ہے، جنہوں نے انجینئرنگ میں جانا ہے، جنہوں نے آگے جو ہے وہ ٹاپ کرنا ہے، ان کے ساتھ ہم یہ زیادتی کر رہے ہیں کہ جن کے لیے ایک ایک نمبر جو ہے اس کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ تو وہ بچے رو رہے تھے، یہ فرسٹ ایئر کی انگلش کا پیپر تھا، تو کسی صاحب بہادر نے کیا کہ کسی کو شارٹ کویسچن سے 2 نمبر دیے ہی نہیں، وہ ایسا اس نے سسٹم فٹ کیا ہوا تھا اپنے دماغ میں اور ہاتھ میں۔ میں کیا کہوں کہ اللہ بیڑا گرک ہی کرے ایسے لوگوں کا کہ جس نے ہماری نوجوان نسل کا بیڑا گرک کیا، کہ وہ بچے یہی رو رہے تھے کہ سر یہ دیکھیں صرف ایک نمبر ہی دیا شارٹ کویسچن سے، 2 نمبر کے شارٹ کویسچن ہیں، اب آدھے نمبر تو وہیں سے وہ کھا گیا۔ تو کیا کریں، بچے روئیں نہ، پیٹیں نہ۔ تو اس طرح ہم کر کے اپنی نوجوان نسل میں بد دلی پیدا کر رہے ہیں، ان کو مایوس کر رہے ہیں، ان کو ہم یہ سبق دے رہے ہیں کہ بیٹا یہ ہم سے کوئی خیر کی امید نہ رکھنا، تم نے ووٹ تو ہمیں دیے تھے، بڑے نعرے لگا کر اپنے ماما پاپا سے بھی لڑ کے پی ٹی آئی کر کے اپنے موٹر سائیکلوں پر اور سائیکلوں پر اور گھروں پر جھنڈے تو بڑے لہرائے تھے، لیکن اب یہ تمہارا مستقبل جو ہے نا اس کو ڈارک کرنے میں ہم بھی ویسے ہی شامل ہیں جیسے پچھلی حکومتیں شامل ہیں جی۔ بڑے بڑے پٹرول کا کرائسس، چینی کا کرائسس، یہ سارے کرائسس اپنی جگہ پر، آپ ان کو ہاتھ ڈالیں نہ ڈالیں، مگر مچھوں سے لڑیں نہ لڑیں، لیکن یہ جو محکمہ ایجوکیشن ہے، یہ جو ہمارے وزرائے تعلیم ہیں، صوبائی ہیں، وفاقی ہیں، یہ سیکٹری ہیں، جو بورڈ کے جو چیئرمین اگر میری بات کوئی سن رہے ہیں، کسی تک یہ بات میں نے بچوں سے بھی کہا کہ بچوں یار آپ فیس بک پر کسی سوشل میڈیا کو یوز کریں، آپ اپنی یہ آواز اٹھائیں۔ وہ کہتے ہیں سر جی کیا ہوگا آواز اٹھانے سے؟ تو اللہ کا شکر ہے کہ مجھے یہ تھوڑی سی ہمت ہوئی ہے کہ چلو کہیں نہ کہیں تو آواز پہنچے گی نا۔ تو اگر کسی صاحب جس کے کنٹرول میں کوئی ایسا پین ہے کہ جس کی جنبش سے کچھ بہتر ہو سکتا ہے تو خدا کے لیے اس کو درست کریں۔ بے شمار تجاویز ہیں، مشورے ہیں، جہاں یہ مارکنگ ہوتی ہے وہاں بھی چیک اینڈ بیلنس رکھا جا سکتا ہے۔ اور آپ بچوں سے پیسے لے کے ہی تو یہ جو ری چیکنگ کے نام پر ری کاؤنٹنگ کر رہے ہیں نا، اس کے بھی آپ پیسے لیتے ہیں، فری میں نہیں کر رہے، آپ ان سے اور زیادہ پیسے لے لیں اور ایسا ایک پینل تشکیل دیں جو حقیقت میں ری چیکنگ کرے اور صرف اکارڈنگ ٹو دا بک کر لے، ادھر ادھر سے نہ کرے۔ بچہ اگر کہتا ہے کہ یہ ٹھیک ہو سکتا ہے، اس کو نہیں، بالکل نہیں مانیں گے، صرف بک کے اکارڈنگ جو ہے وہی ہم کر سکتے ہیں، اور وہ بک سے ٹیلی کر کے کوئی ایسے 3-4 استادوں کا وہاں بورڈ بیٹھا ہو جو یہ کہے کہ ہاں ہم ری چیکنگ کرتے ہیں۔ وہ کوئی یہ جبرائیل علیہ السلام نے تو آ کے آپ پر وہی نازل نہیں نہ کر دی کہ جی جس نے ایک بار پیپر مارکنگ کر دیا اب اس میں آپ رد و بدل نہیں کر سکتے۔ یہ قانون چینج بھی ہو سکتا ہے، اس کے انسانوں کا بنایا ہوا ہے، انسانوں کی بہتری کے لیے ہم اس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بیچارے روئیں، بد دل ہوں اور پڑھائی کو خیر بات کہہ دیں، یا وہ کہیں کہ دفعہ مارو ہم نے میڈیکل میں جانا ہی نہیں ہے، یا 1 سال ان کا ضائع ہو اور وہ روتے رہیں، بیٹھتے رہیں گھر میں اور گالیاں دیں، بددعائیں دیں اپنے ٹیچرز کو بھی، اپنے پاکستان کو بھی، اور ہم اپنے ملک کے ساتھ جو ہے وہ نفرت کو پروان چڑھانے میں جو ہے وہ ان کے مددگار بن رہے ہیں۔ اور ہمیں چاہیے کہ ہم ایسا ایک اپنا رول ماڈل ان کے سامنے پیش کریں کہ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں، ہمارے بچے جو ہیں وہ کہیں کہ ہماری محنت کا حق ہمیں صلہ پاکستان میں مل رہا ہے، نہ کہ وہ ابھی سے یہ سوچنا شروع کر دیں اور بڑے ہو کے جب وہ ڈاکٹر بنے ہو گئے یار پاکستان میں سے ہمیں کیا ملا ہے، کبھی بھی محنت کا صلہ تو ملا ہی نہیں، دفعہ مارو اس کو۔ ہم جاتے ہیں کینیڈا، آسٹریلیا، باہر جاتے ہیں جہاں ہماری کوئی عزت بھی ہو، ہماری ویلیو بھی ہو، یہاں تو بچپن سے ہی ہمیں جو ہے وہ رگڑا ہی لگ رہا ہے۔ تو اس لیے ہم جو تعلیم سے ریلیٹڈ لوگ جو ہیں، ہم بچوں کی بہتری کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے اور آگے بڑھ کر ہم اپنے بچوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کریں، کیونکہ یہ بچے جو ہیں یہ ہم سب کے ہیں، ہمارا سب کا مستقبل ہیں۔ ہم نے تو اپنی عمریں گزار لی ہیں جیسے تیسے بھی، کہ وہ یہ فرسٹ ڈویژن ہی ہمارے دور میں تو تھی، یہ فرسٹ ڈویژن آ گئی، بلے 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 چھلانگیں لگا لی، اب وہ دور نہیں رہا۔ اب تو ایک ایک نمبر کے لیے وہ سمجھ لیں کہ زندگی اور موت کا مسئلہ جو ہے وہ بچوں نے بنایا ہوتا ہے۔ تو اب ہمیں بھی اسی انداز سے سسٹم کو آگے لے کر چلنا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ چلو پاس ہو گئے اللہ کا شکر کرو، اب ایسا نہیں ہے، پاس بھی ہو جائیں گے، اچھے نمبر بھی چاہیے، اے گریڈ چاہیے، اے گریڈ والے کو اے پلس چاہیے، اے پلس والا کوشش کرتا ہے کہ 100% میرے نمبر آئیں۔ تو
تو یہ اللہ کا شکر کریں کہ ہمارے بچوں میں یہ جوش، یہ جذبہ، یہ پڑھنے کا شوق ہے، لیکن ہم ان کو جو ہے وہ ڈسارڈ نہ کریں، ان کو بد دل نہ کریں، ان کو اپنے سسٹم سے، اپنی تعلیم سے اور اپنے اساتذہ سے متنفر کرنے کا باعث ہم بن رہے ہیں کہ مارکنگ صحیح نہیں کرتے، اس کے بعد ری چیکنگ کے نام پر صرف ری کاؤنٹنگ کر کے اور ان کو مایوس کر کے وہاں سے ہم نکال دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کرنے کی اور نیکی پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے بچوں کو محنت کرنے کی اور پاکستان کا مفید شہری بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔